Studio 5, an Islamic record label. Nabi kalb par jo zikr hai misal aaya kamal aaya Nabi kalb par jo zikr hai misal aaya kamal aaya jo hijr امت کے تیرے لب پر سوال آیا کمال آیا جو حق میں امت کے تیرے لب پر سوال آیا کمال آیا نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا رنگ کا غلام تیرا بلال آیا کمال آیا جو کالے رنگ کا غلام تیرا بلال آیا کمال آیا نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا آنے سے کفر پر جو زوال آیا کمال آیا عمر کے آنے سے کفر پر جو زوال آیا کمال آیا نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا والا مگر جو آخر میں آمنا کا بلال آیا کمال آیا مگر جو آخر میں آمنا کا بلال آیا کمال آیا نبی کا لب پر
لب پر.